إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ حد و ذل کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہان کو بنانے والا اس کو پالنے والا ہے. درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ ہم سب یہاں ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. اس مختصر سے وقت میں رمضان کی اہمیت اور اس کی فضیلت, اس کے تعلق سے چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. سب سے بڑی فضیلت تو اس کی یہ ہے کہ اس مالک نے جس نے ہم کو پیدا کیا, اس نے کوئی چیز ہم پر کمپلسری کی ہے, بہت ساری چیزیں ہم کو چھوڑ دیا اس نے, لاکھوں چیزیں جو اس نے ہم کو آزاد چھوڑا ہے, لیکن اس نے کچھ چیزیں ہم پر فرض کی, تو اس کے اندر سے ایک روزہ ہے جو ہم پر فرض کیا, تو اس کی ایک فضیلت ہے. تو رمضان کی سب سے بڑی فضیلت اور اہمیت یہی ہے کہ اللہ نے اس کو ہم پر فرض کیا. اور اسی طرح جو اس کے تعلق سے آتا ہے صحیح بخاری کی روایت ہے, اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے حدیث نمبر 9 کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے کہ گواہی دینا یعنی شہادت دینا, اور نماز کو قائم کرنا, زکوٰۃ دینا, حج کرنا اور روزے رکھنا. یہ جو پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے, یعنی گویا یہ جو بلڈنگ ہے یہ اسلام جو ہے ان پانچ چیزوں پر ٹکا ہوا ہے, یہ بنیاد ہے اس کی. اگر اس میں سے یہ بنیاد میں سے ایک پلر نکال لیں گویا کہ وہ اسلام ڈھانے والا آدمی ہے, اگر وہ اس پانچ چیزوں کو نہیں کرتا ہے تو. جس کے اندر سے دو تو اس کے اوپر, ایک جو شروع کا ہے جو شہادت گواہی دینا, تو ہر حال میں اس کو دینا ہے. اگر وہ اس پر کلمے کے تقاضے کو نہیں سمجھا اور اگر ایسے ہی وہ مر گیا تو جہنم میں جائے گا, اس کو وہ تو رکھنا ہی 24 گھنٹے کا عمل ہے. دوسرا ہے کہ نماز ہے, تو نماز اس کو پانچ وقت کی اس کو پڑھنا ہی ہے, نماز پانچ وقت کی پڑھنا ہی ہے, سوائے اس کے کہ وہ نابالغ ہو, بچہ ہے تو اس کے اوپر نماز نہیں. دوسرا یہ کہ آدمی بے ہوش ہے تو اس پر نماز نہیں. تیسرا پاگل ہے تو نماز نہیں. اور ایک یہ تو تینوں کنڈیشن عورتوں کے اوپر بھی ہوتی ہے, خواتین کے اوپر بھی آتی ہے. خواتین کے اوپر ایک کنڈیشن آ جاتی ہے کہ اگر وہ نیز نفاس میں ہو تب وہ نماز نہیں پڑھے گی, لیکن نماز پھر یہ پڑھنا ہی ہے. اور اس حد تک پڑھنا ہے کہ آدمی کو ہوش و آواز ہے تو اس کو اشارے تک نماز وہ پڑھے گا ہی پڑھے گا. تو اس کے لیے اس کے بعد میں جو ہے باقی کنڈیشن والے پھر عمل آتے ہیں, پانچ میں سے ایک کنڈیشن اس کے اندر آ جاتی ہے کہ ابھی روزہ رکھنا ہے, اب صحت ساتھ نہیں دیتی ہے اس کو, جو ہے شوگر ہے, ڈائبٹیز ہے, بی پی ہو گیا ہے اس کو, دمے کی بیماری ہے, ڈاکٹر نے کچھ اس کو منع کیا ہے, وٹامنس کی جو بیماری ہوتی ہے وہ ہو گئی, ایسی بیماریاں آئیں تو وہ پھر ایک مسئلہ ہو جاتا ہے, صحت کا مسئلہ ہے. تو اس کے لیے پھر روزے کنڈیشن پر اس پر رہتے ہیں. یا انتہائی بوڑھا آدمی ہے, اس کو دوائی دینا پڑتی ہے, بیمار ہو جائے گا, رکھ نہیں سکتا ہے, تو یہ اس کے لیے مجبوری ہو جاتی ہے, تو اس کے اندر مجبوری آتی ہے. زکوٰۃ کنڈیشن کے اوپر ہے, اس کی طاقت ہی نہیں, غریب آدمی تو اس کو وہ دینے کا مستحق نہیں ہے, وہ لینے کا مستحق ہے. اسی طرح حج کے اندر بھی طاقت بھی ہو اور مال بھی ہو تو حج کرے گا, تو باقی کنڈیشن والی چیزیں, لیکن دو جو ہیں وہ ہر وقت اس کو کرنا ہے. دوسری فضیلت جو ہے اس کی, دوسری فضیلت آتی ہے کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ رمضان کے مہینے میں جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, حتیٰ کہ ایک بھی کھلا نہیں رہتا, یعنی دوزخ کو بند کر دیا جاتا ہے, اس میں نہیں جانا, اور جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اور شرکت شیاطین کو قید کر لیا جاتا ہے, جو شیاطین ہوتے ہیں ان کو بھی قید کر لیا جاتا ہے. تو اب یہ جو اس کے اندر ہم دیکھیں کہ یہ بتایا گیا کہ اب کسی کو تو ملے ہی نہیں, اب یہ بات کیوں کہی گئی کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, دوزخ کے بند کر دیے جاتے ہیں, تو نہ ابھی تو نہ اس میں کوئی گیا ہے, حساب کتاب وہی نہیں, حساب کتاب ہوگا تب جائیں گے. تو یہ کیوں بتایا گئی, علامتیں بتائی گئی, علامتیں, جیسے ہوتا ہے نا کہ ہم بھی کسی چیز کی علامتیں بتاتے ہیں, علامتیں جیسے بارش ہوتی ہے, بارش ہوتی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں, ہمارے یہاں پر گیٹ ہوتے ہیں جو ڈیم ہوتے ہیں ان کے بڑے بڑے گیٹ ہوتے ہیں, لوگ اس کو جو ہے شوق سے دیکھنے جاتے ہیں,
گیٹ ہوتا ہے تو فورس سے پانی آتا ہے, تو 10-12 اس کے اندر جو ہے گیٹ لگے ہوئے ہیں, تو اگر اس کے اندر کی ہوئے اگر اس کو کہتا ہے کہ اور وہاں پر بارش ہوئی, دو گیٹ کھول دیے, وہ کہتا ہے کہ ارے آج کل تو 6 کھل گئے, تو اب وہ تصور کرتا ہے, اب وہ دیکھ رہا ہے وہاں پر, وہ یہی ہے, لیکن وہ کیا سوچ رہا, 6 گیٹ کھل گئے, کتنی فورس سے پانی ہو رہا, کتنا فوارا اس میں بنا ہوا ہوگا, وہ سوچ رہا ہے کیا علامتیں, تو یہ علامتیں بتائی اللہ یہاں, ابھی وہ جو جانا ہے حساب کتاب ہونا ہے, لیکن علامتیں بتا دی گئی ہیں, تو یہ علامتیں جو قرآن حدیث میں دیکھتے ہیں تو علامتیں اس کے اندر آتی ہے, تو اس طرح کا اس کا اندر معاملہ ہوتا ہے, تو یہ جو ہے تو تاکہ بتائے کہ علامتیں تم کو بتا دی گئی تاکہ تم جنت کو حاصل کر لو, تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ رمضان میں جنت کھلی ہے تاکہ تم اس کے اندر جو ہے چلے جاؤ, اور جو ہے دوزخ کو بند کر دیا گیا ہے, اور جو ہے جہنم کیا ہے, جہنم ایسی چیز ہے جس میں کسی قسم کا رتی برابر بھی سکون نہیں ہے, آرام تو چھوڑیے آپ, رتی برابر بھی سکون نہیں ہے, تو وہ ایسا معاملہ ہے, تو جہنم کو ہم جانتے ہیں کہ وہاں جو بھی چیز ہوتی ہے, جو بھی چیز میں بتایا جاتا ہے نا کہ اس کو کوڑے سے مارا جائے گا, اس کو ہتھڑی سے پیٹا جائے گا, کسی کو جو چیر دیا جائے گا, کسی کو پتھر سے مارا جائے گا, کسی کو جو جلا دیا جائے گا, تو یہ سب چیزیں ہو رہی نا, یہ سارا اس میں, ایسا نہیں ہے کہ اس کو میدان میں لے کے پتھر میں مارا, وہ آگ کے اندر ہی رہے گا, پتھر کے اندر بھی آگ, وہ آگ میں لگا ہوا اور پھر وہ آگ جلتا ہوا پتھر اس پہ مارا جائے گا, تو جو عمل وہاں پر ہونا ہے وہ صرف آگ میں ہونا ہے, وہ آگ کیسی ہے, اس دنیا سے 70 گنا تیز آگ, وہ آگ سے دنیا سے 70 گنا تیز, تو وہ بند ہے رمضان کے مہینے میں, وہ جنت کے دروازے کھل لیں تو اس کی ہم تیاری اس کے اندر کر لیں, اسی طرح جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ سرکس شیاطین کو قید کر لیا جاتا ہے, اور جو ہے اب ہم یہ سوچیں گے سرکس شیاطین کو قید کر لیا جاتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد بھی تو ہمارے اندر پھر بھی تو آتا ہے وسوسے, تو پھر بھی آتا ہے, نماز پڑھتے ہیں تو وسوسے تو ویسے کوئی سی معاملہ ہے, اس میں تو کوئی فرق نہیں پڑا, شیاطین تو گئے ہی نہیں ہمارا, دیکھیے ویسا تو یہ ہے کہ سارے شیاطین قید نہیں کیے جاتے, جو سرکس ہوتا ہے اس کو قید کر لیا جاتا ہے, باقی جو ہے چھٹ پٹ ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے, جس طرح ہم دیکھتے ہیں نا کبھی کبھی جو ہمارے یہاں پر چناؤ ہوتا ہے یا کوئی بڑا جو ایونٹ آتا ہے دیش کے اندر, کنٹری کے اندر کچھ آتا ہے بڑا ایونٹ, تو اس میں کیا کرتے ہیں کہ جتنے بھی ہسٹری شیٹر ہوتے ہیں جن کے نام ہوتے ہیں نامزد ہوتے ہیں, تم کو کیا بڑے بڑے رہتے ہیں نا, سب کو کہتے ہیں ان کو ڈال دو سب سے پہلے اندر, اس کے بعد جو ہے چناؤ کر کیے جائیں گے, یہ بڑا ایونٹ پھر کیا جائے گا, کوئی باہر سے جو بڑی کوئی وفد آنے والا ہے, بڑے بڑے راشٹر پتی, وہ بڑی جو ہے میٹنگ ہونے والی ہے, دنیا بھر سے لوگ آنے والے, تو جتنے بھی ہسٹری شیٹر سب کو اندر ڈال دیں, تو یہ ایسا معاملہ ہے کہ یہاں پر کیا کیا جاتا ہے کہ سب سرکس جو ہے ان کو ڈال دیا جاتا ہے, چھٹ پٹ رہتے ہیں تو وہ اس کے اندر جو رہ جاتے ہیں, ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ پاکٹ مار ہے, یہ بنا ہے سائیکل چھوڑنے والا, یہ چھوٹے موٹے والے کو چھوڑ رکھ دیتے, تو اس طرح سے یہ باقی رہ جاتے ہیں, نہیں تو ہم دیکھیں گے کہ سب چلے جاتے ہیں, سب چلے جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اس کے اندر جن کو جو ہے جن لگ جاتا ہے, تو رمضان میں بھی حاضری آتی ہے اس کو, تو آ جاتا ہے جن اس کے پاس, تو اس سے یہ ہے کہ وہ رہتے ہیں اس کے اندر کچھ, اب لیکن اس کے بعد اس کو قید تو کر دیا گیا, سرکس تو چلے گئے اور ان کے جو کمزور بھی وہ پڑ گئے, لیکن پھر بھی اب ہم کو جو ہے پھر بھی ہم کو جو وسوسے آتے ہیں, پھر بھی بری باتیں آتی ہیں, پھر بھی بیکاتا ہے, نماز کو اٹھنے نہیں دیتا, پھر بھی وہ جانے نہیں دیتا, تو کیوں ہوتا ہے, اب اس کے اندر ہماری کیا ہوگی نفس آ جاتی ہے, یہ ہماری نفس کا, وہ نفس کیا ہوتی ہے, وہ نفس کو وہ جو شیطان تھا وہ 11 مہینے ٹریننگ دے کر گیا, وہ 11 مہینے ٹریننگ دے کر وہ ایسا گیا کہ وہ 1 مہینے کے اندر آپ کی عادت ہو گئی ہے, اس کے اندر تو آپ وہی کرنے والے, تو یہ نفس اس میں شامل ہوتی ہے, تو نفس کا اس کے اندر دخل ہوتا ہے, اسی طرح جو اس کی ایک اور فضیلت کیا ہے کہ رمضان میں کیا گیا عمرہ حج کے برابر ثواب دیتا ہے, یعنی اگر کوئی جو ہے رمضان کے حج پہ نہیں جا پایا, اس کا نمبر نہیں لگا, تو وہ رمضان کے اندر عمرہ کرے تو اس کا ثواب کیا ہوتا ہے حج کے برابر ہوتا ہے, لیکن حج اس پہ ختم نہیں ہوتا ہے, حج وہ فرض اس پہ باقی ہے, اس کو بعد میں جانا ہی اگر استطاعت ہے تو, تو یہ جو عمرہ ہوتا ہے یا کسی کی طاقت نہیں کہ یار نہیں میں اتنا نہیں کما پاؤں گا کبھی بھی اتنا مجھے جو ہے, سوائے کہ اللہ کبھی دے دے تو بات الگ ہے, لیکن میری جو طاقت اتنی نہیں کہ کبھی اتنا لاکھوں روپے میں کما پاؤں, تو حج میں عمرہ اتنا کما سکتا ہوں تو وہ رمضان میں چلا جائے, کیونکہ اس رمضان کا عمرہ حج کے برابر ثواب اس میں دیتا ہے, اسی طرح اس کے تعلق سے بھی ایک روایت ملتی ہے صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں ایک صحابیہ تھی, وہ آئی اور کہا کہ اللہ کے رسول اللہ میرے پاس اونٹ نہیں ہے, کہ اس وقت اونٹوں سے جاتے تھے, تو کہا کہ میرے پاس اونٹ نہیں ہے اور میں حج پر جو ہے نہیں جا سکتی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اگر تمہارے پاس ابھی اونٹ نہیں ہے تو تم رمضان میں چلی جانا, رمضان کا عمرہ حج کے برابر ثواب دیتا ہے, تو یہ جو اس کے تعلق سے ملتا ہے, جس کے پاس اگر زیادہ مال دولت ہے تو اس کو ہر رمضان کے اندر عمرہ کرتے رہنا چاہیے, تو یہ اسی طرح جو ہے, اور ہر شخص چاہتا ہے
کہ کیا چاہتا ہے ہر شخص، کیا چاہتا ہے کہ میں آخرت میں جاؤں تو میرے لیے کوئی کیا ہے سفارش کر دے، ہر آدمی چاہتا ہے، اس کو معلوم ہے میرے اعمال تو ایسے نہیں ہیں، میں کتنا بھی کر لوں برائی سے بچ نہیں پاتا ہوں، تو آخرت میں جاؤں میں تو کم سے کم میری کوئی سفارش کریں، اور اللہ کے رسول ہم سفارش کر دیں تو میں تو جنت چلا جاؤں گا، یا پھر وہ جو ہے اب دیکھتے ہیں کہ مختلف دنیا کے اندر لوگ وسیلے کہ یہ بزرگ میری سفارش کر دیں گے، یہ سفارش کر دیں گے، فلاں اس سے میری سفارش ہو جائے گی، اللہ کے رسول وسلم سے سفارش کا طلب وہ کرتے ہیں، تو یہ وہ یہاں پر چاہ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ ہو جائے، اور سفارش کا موقع اللہ دے گا بھی، سفارش کا موقع سب کو دے گا، اللہ کے رسول وسلم سب سے پہلے سفارش کریں گے، تو بس شہید لوگ جو اللہ کی راہ میں شہید ہوئے ان کو اللہ لائے گا اور وہ سفارش کر کے لوگوں کو جنت لے جائیں گے، پھر جو ہے کئی جو ہے اللہ کے ولی آئیں گے تو اللہ ان کو موقع دے گا سفارش کر کے وہ لے جائیں گے، لیکن وہ سب لے جائیں گے، لیکن وہ سب گیم کا معاملہ ہے، لیکن اصل جو ہم دیکھیں تو صحیح ترغیب کی روایت ہے اور یہ احمد و تبرانی میں بھی آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن روزہ اور قرآن سفارش کریں گے، روزہ کہے گا اللہ سے کہ اللہ یہ میری وجہ سے صحت کے اندر سوکھتا رہا اور یہ بھوک کے اندر جو ہے کمزوری محسوس کرتا رہا، تو میری سفارش قبول کر، اور قرآن بھی سفارش کرے گا، تب دیکھیے وہ سب تو کریں گے نہیں کریں گے، وہ گیپ کا بھی معاملہ ہے اور آخرت کا معاملہ ہے، لیکن یہاں پر فرما دیا گیا کہ تم روزے کو اچھا رکھو، روزے کی تم حفاظت کرو، قرآن کی تلاوت کرو، یہ تمہاری سفارش کریں گے، یہ تو فیکٹ ہے اور یہ اللہ کا تم پہلے سے ہی بتا دیا، تو اب اس کی بجائے ہم کو پیچھے پڑنے کی بجائے کہ ان کے پہ جائیں ان سے سفارش کروائیں گے، اب وہ معاملہ کرے یا نہیں کرے کیا پتا معاملہ ہو نہیں ہو، تو یہاں پر ہم کو معلوم ہے کہ روزہ کروائے گا تو یہیں سے اس کا اہتمام کرے، قرآن کروائے گا تو یہیں سے اس کا اہتمام کرے، تاکہ یہ تو کرے گا، یہ تو بات اللہ کے رسول فرما دیا، اللہ کے رسول وسلم حق کے سوا کچھ نہیں فرماتے، وہ حق کی بات کہتے ہیں، تو یہ ملتا ہے، تو روزہ جو ہے روزہ کیا ہوتا ہے، روزہ کھانے پینے اور صحت سے دور رہنے کا نام ہے، روزہ کیا ہے کھانے پینے سے رکنا اور صحت سے دور رہنے کا نام روزہ ہے، اور روزہ جو ہے روزے کے تعلق سے بھی آتا ہے کہ روزہ جو بخشش کے لیے مجادلہ کرے گا اللہ سے، اڑ جائے گا کہ اللہ اس کو بخش دے، یہ جو ہے میری وجہ سے بھوکا رہا پیاسا رہا صحت سے رکتا رہا تو اللہ اس کو بخش دے، یعنی وہ مجادلہ کرے گا اللہ سے جو ہے یہ تکرار کرنے لگے گا، تو یہ جو ہے صاف ان کو اس میں ملتا ہے، اب دوسرے کریں گے یا نہیں کریں گے لیکن یہاں پر اسے صاف روایت ملتی ہے کہ روزہ سفارش کرے گا، اور روزے کا جو ہے ارج اجر اور ثواب بے حساب ہے، بے حساب ہے اس کا اجر ثواب، یہ حدیث قدسی ہے یعنی بخاری اور مسلم دونوں میں ملتی ہے، اور جو ہے اس کو روایت کون کرتے ہیں، جیسے ہم سنتے ہیں کہ حدیث قدسی کیا ہوتی ہے کہ ایک تو ہے کہ راوی جو ہوتے ہیں یعنی صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا، لیکن یہاں پر کیا ہوتا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے، تو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی ہوتے ہیں تو اس کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے، تو فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے اور سوا روزے کے روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر میں اس کو دوں گا، اس کا اجر میں اس کو دوں گا، یعنی وہ روزہ آگ سے ڈال ہے، تو تم میں سے کوئی اگر روزہ ہو تو پیش گوئی نہ کرے، بےہودہ باتیں نہ کرے، گالی گلوچ نہ کرے، اور اگر کوئی لڑائی جھگڑا کرنے آئے تو اس سے کہہ دے کہ میں جو ہے روزے سے ہوں، میں جھگڑا نہیں کرنا چاہتا، میں تجھ سے جھگڑنا نہیں چاہتا ہوں، تو یہاں پر کیا ہے کہ مطلب اللہ اس کا انعام دے گا، اللہ اس کا انعام دینے والا ہے، اور اسی طرح آگے اس میں آتا ہے کہ اور اللہ کے رسول اس کے آگے فرماتے ہیں کہ اور اللہ کہتا ہے کہہ دو روزے داروں سے، کہ روزے داروں سے کہہ دو کہ پھر اللہ کے رسول میں قسم کھا کے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تو جو ہے روزے دار کی منہ کی ہوا اس کی جو ہے بدبو جو ہے اللہ کو روزے قیامت مشک سے زیادہ پسند ہوگی، مشک یعنی مشک ایسی چیز ہوتی ہے کہ اگر اس کو رکھ دیا جائے کمرے کے اندر تو پورا کمرہ مہک جاتا ہے، یا کوئی لگا کر نکل جائے تو پورا کا پورا جو ہے جیسے ہی نکلے گا تو روڈ مہکنے لگ جاتا ہے، تو ویسے اللہ کو اس کی روزے قیامت روزے دار کی منہ کی بو اس کو جو ہے اللہ کو اس طرح پسند ہوگی، منہ کی بو یعنی کہ منہ کی بو جو پیٹ جو ہے خالی ہوتا ہے، تو خالی ہونے کی وجہ سے اس کے اندر ہوا نکلتی ہے جو اس میں بدبو آتی ہے، وہ آپ کتنا برش کر لیں وہ آئے گی ہی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی جو ہے پورا دانت سڑا کے گھومے، نہیں بدبو پسند ہے اللہ کو تو وہ مہلائے، وہ مطلب نہیں ہے اس کا، وہ برش کرے مسواک کرے، مسواک کرنا سنت ہے اور اس رمضان میں اور زیادہ اس کو کرنا چاہیے، وہ پھر بھی آتی ہے کیونکہ وہ پیٹ سے آتی ہے، پیٹ کے اندر کچھ نہیں ہوتا تو اس سے ہوتی ہے، تو اللہ کو وہ جو ہے پسند ہوگی، اور روزے دار کو دو خوشی ہوتی ہے، ایک افطار کے وقت اور دوسری جب ہوگی جب وہ اللہ کے پاس میں اللہ سے ملے گا اور اللہ اس کو انعام دے گا،
اللہ اس کو انعام دے گا تو اس کو دوہری خوشی ہوگی. تو ایک تو افطار میں روز خوشی اس کی ہوتی ہے اور ایک خوشی اس کو جب ہوگی. تو یہ اس کی فضیلت اس کے تعلق سے آتی ہے. کیونکہ دیکھیے انعام اللہ دے گا, کون دے گا؟ اللہ. ایک غریب آدمی ہم سے کہے کہ بھائی میرے کام کرو میں تم کو کچھ دوں گا, تو ہم کہیں گے بھائی تو کیا دے گا, تیرے تو کچھ پھٹے حال ہیں, ہم کو کیا دے گا؟ تو دعا دے سکتا ہے, اس کے علاوہ کیا دے سکتا ہے؟ لیکن کوئی امیر آدمی ہو پورے شہر کا ہمارا, وہ آدمی کہے کہ بھائی میرا ایک کام کر دو میں کچھ دوں گا, تو ہم کہیں گے ارے بہت امیر آدمی کروڑپتی ہے, کچھ نہ کچھ تو دے گا, لاکھ ہزار لاکھ روپے تو دے گا, کرنا چاہیے. لیکن اگر ہمارے جو ہے پورے انڈیا کا ہندوستان کا کوئی آدمی ہو, وہ آدمی کہے کہ بھائی میرا ایک کام کر دو میں تمہیں کچھ دوں گا, تو ہم چلو ایک تو کروڑ کچھ ایک آدھ کروڑ تو دے گا, کچھ نہ کچھ تو دے ہی دے گا. اور دنیا کا سب سے امیر آدمی کہے تو ہم سوچے کہ ارے یہ کہہ رہا ہے تو اس کے پاس تو اربوں خربوں کی دولت ہے, تو کچھ نہ کچھ دے گا, ایک آدھ ارب, 100-200 کروڑ 300 کروڑ معمولی بات ہے اس کے لیے, تو یہ تو دے گا ہی دے گا. اب یہاں کون کہہ رہا ہے؟ جو کائنات کا مالک ہے, جو سب چیزوں کا مالک ہے, ان جتنے جو کروڑوں پتی, جو خرب پتی, جو جن کے جو جتنے بھی پتی جتنے بھی لگ سکتے ہیں, ان سب کا مالک وہ کہہ رہا ہے کہ روزے کا ثواب میں دوں گا, تو آپ سوچ سکتے ہیں وہ کیا دے گا. وہ چھپا کر رکھا ہے, اس نے بتایا بھی نہیں. کیوں؟ کیونکہ سرپرائز, سرپرائز انسان کو پسند آتا ہے. دیکھیے آپ سرپرائز ہر آدمی کو پسند آتا ہے, بنا بتایا اس کو کچھ دے دے, بھلے ہی اس کے پاس میں پہلے سے ہو, لیکن آپ یہ اچانک سے نکال تیرے بھائی گفٹ لایا, کیا لایا بول نکال کے دے, یہ تو جیسے آدمی خوش ہو جاتا ہے. بھلے وہ پین پین وہ ٹھیک ہے رکھ لیتا, بہت سارے اس کے بعد گھر پڑے, لیکن خوش ہو جاتا ہے, سرپرائز سے خوش ہوتا ہے. تو اللہ نے اس کے لیے یہ سرپرائز گفٹ وہاں پر رکھا ہے. اور جو اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اور وہ دے گا, تو وہ سوچے کہ اس کے پاس کیا چیزیں ہیں, دینے والا کون ہے؟ وہ اللہ ہے. اور اس کے وہ ان کے پاس کیا ہے؟ اللہ کے پاس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ اول انس سے, یعنی آدم علیہ السلام سے لے کے اول جو ہے جن سے, یعنی جو سب سے پہلا جن تھا, اور آخری انس یعنی قیامت تک جو لوگ آخری پیدا ہوگا اور جو جن پیدا ہوگا, یہ سب مل جائیں اور یہ سب مل کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور یہ سارے کے سارے مل کر مانگیں اللہ سے, وہ جو جو ان کو آتا ہے جتنا سوچ سکتے ہیں سب مانگیں, اور اللہ ان کو سب کو عطا کر دے, تو اللہ کے خزانے میں سے اتنی بھی کمی نہیں ہوتی جتنا مچھر کے پر کو پانی میں ڈبو کے نکال لیا جائے. اور ایک روایت میں ملتا ہے کہ جو ہے سارے جن اور انس اللہ سے مانگے اور اللہ سب کو دے دے, تو اللہ کے خزانے میں اتنی سی بھی کمی نہیں ہوتی کہ سمندر کے اندر ایک سوئی کی نوک پر ڈال کے نکال لیا جائے. تو وہ اللہ دے گا اس کا اجر ثواب. تو اب یہ سوچ سکتے ہیں کہ اس کو ہم کو کتنا اہتمام کرنا چاہیے, اتنی زیادہ اس کی فضیلت ہے. تو یہ چھپا کر رکھا گیا ہے اور جو ہے اللہ اس کا اجر دے گا. اور جو ہے اور کیا فضیلت ہے اس کی, کہ صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح مسلم میں بھی آتی ہے کہ قیامت کے روز جو ہے روزے دار کے لیے خاص دروازہ کھولا جائے گا جس کا نام ہوگا باب الریان. ایک دروازہ ہوگا, خاص دروازہ ہوگا, خاص دروازہ, اور اس کے اندر سے کیا ہے, روزے داروں کو بلایا جائے گا, صرف روزے داروں کو, کہ روزے دار کون تھے, کہ روزے دار ادھر آؤ فلاں, عبداللہ نے روزہ رکھا, عبداللہ روزے دار ادھر آؤ, یعنی ادھر سے بلایا جائے گا خاص. پہلے تو 8 دروازے, اور اس کے اندر سے خاص دروازہ ریان جس کا نام ہے, وہاں سے فرشتے اس کو پکاریں گے تم ادھر آ جاؤ, اور ادھر سے آؤ. اور یہ جو خاص ہوتا ہے, کیوں؟ دیکھیں آپ بڑے بڑے گھروں کے اندر کیا ہوتا ہے, ایک تو چھوٹے دروازے لگے ہوتے ہیں, بڑا خاص دروازہ ہوتا ہے, وہ خاص وقتوں میں کھولا جاتا ہے, یا تو ان کے یہاں کوئی جو ہے بڑا کوئی مہمانداری, جو کچھ بڑا اوکیشن ہو, کچھ جو ہے پروگرام ہونے والا, تب اس بڑے گیٹ کو کھولا جاتا ہے, باقی نہیں تو چھوٹے گیٹ سے لوگ آتے جاتے ہیں. تو خاص گیٹ, تو وہاں پر بھی ایک خاص گیٹ ہوگا, تو وہاں پر اس کو جو ہے بلایا جائے گا. اور جو اس جنت کے اندر, وہ جنت کے اندر بلایا جائے گا, جہاں جنت میں کیا ہے, دنیا میں بھلے کتنا ہی بڑا گھر ہو, کتنے میں ہم دیکھ لیں بڑے بڑے, نہیں تو لوگ کو بڑے بڑے جو اس میں جاتے ہیں ریسورٹ کے اندر جاتے ہیں, اور ریسورٹ میں جا کر دیکھتے تو آدمی کی آنکھیں چاروں جگہ, کتنا بڑا ریسورٹ, کتنا بڑا دروازہ لگایا, اتنا بڑا اسٹیج لگایا, اتنے کھانے کی ڈشز بنائی. لیکن جنت کیا ہے, جنت کے جو وہاں پر جو ہے یہ کنکر مٹی پتھر کا تو کام ہی نہیں ہے, سونے اور چاندی کی تو اینٹیں ہیں, اور گارا کائے کا ہے جو دنیا میں سب سے مہنگا ملتا ہے. ہم جاتے ہیں تو آدمی کو کہے بھائی 100 روپے کی کیسر دینا, تو وہ 3-4 جو ہے اسے مسل کے دے دیتا ہے کہ جاؤ, وہ تین کے دے دیتا ہے کہ لے جاؤ یہ اتنا ہی آتا ہے. تو وہ اس کا گارا ہے, وہ اس کا گارا ہے, اور مشک کی خوشبو ہے, تو وہ جنت ہے. اس جنت کے اندر اس کو بلایا جا رہا ہے, اس جنت کے اندر اس کو بلایا جائے گا, اور خاص اس کے لیے باب الریان کے اندر بلایا جائے گا. تو یہ روزے دار کی جو ہے اس کی جو ہے فضیلت ہے. اسی طرح جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ رمضان کی ہر رات جہنم سے اللہ جو لوگ
جنہیں گناہ کیے چلے جاتے ہیں تو ان کو آزاد کرتا ہے، یعنی ان کو پھر اللہ راحت دیتا رہتا ہے کہ چلو اس کو چھوڑ دیا جائے، تو وہاں پر راحت، تو ہر رات رمضان کے ہر رات کے اندر جو گناہ گار لوگوں کو اللہ آزادی دیتا ہے۔ اور اسی طرح ابن ماجہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر افطار کے وقت بھی، یعنی روز افطار کرتا ہے بندہ، تو ہر افطار کے وقت بھی اللہ کیا کرتا ہے، لوگوں کو آزاد کرتا ہے، یعنی جن کے لیے جو ہو گیا تھا کہ ان کو جہنم میں رکھ کر سزا دی جائے گی، تو اللہ ان کو آزاد کرتا جاتا ہے، چھوڑتا جاتا ہے۔ اور افطار کے تعلق سے بھی آتا ہے کہ افطار کے وقت کی دعا قبول کی جاتی ہے، تو جب بھی آپ افطار کریں تو ہمیشہ دعا کریں اللہ سے اس وقت کی دعا، کیونکہ وہ کیا ہوتے ہیں، خالی پیٹ ہوتا ہے انسان، اور وہ مخلص ہوگا، پھر وہ اخلاص کے ساتھ دعا کرے گا، کیونکہ اللہ کے لیے تو بھوکا رہا ہو، اس میں وہ دعا کرے گا اور اللہ اس کو پسند آتی ہے، اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے، تو اس کا بھی اہتمام کو کرنا چاہیے۔ روزہ رکھنے والا جو شودا اور صالحین کے ساتھ میں ہوگا، ابن عبان کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں ایک شخص آیا، اور آ کر اس نے کیا کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اگر شہادت دوں اور گواہی دوں کہ وہ اللہ ایک ہے اور آپ اس کے جو ہے رسول ہیں، اور میں نماز کو قائم کروں اور روزے کو رکھوں، تو کیا یہ تین کام میں کر لوں تو کیا میرا کیا ہوگا، یہ تین کام اگر میں کر لوں تو کیا ہوگا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا حصہ شہید اور صالحین کے ساتھ ہوگا، تین کام اگر وہ پورے اہتمام کے ساتھ کرتا ہے، اس کے تقاضے کو سمجھ کر، تو شہید اور صالحین کے ساتھ میں اس کا حساب ہوگا، تو یہ بھی جو اس کی فضیلت ہے۔ اسی طرح کئی فضیلت اس کے تعلق سے آتی ہے کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس کے اندر قرآن اتارا گیا، جو قدر کی رات تھی اس کے اندر، اسی طرح جو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ رمضان کے اندر وہ قرآن کو ختم کیا کرتے، یعنی پورا قرآن ہر رمضان میں وہ پڑھا کرتے تھے، اور آخری وقت میں آپ نے، آخری رمضان میں آپ نے دو قرآن ختم کیے، تو ان کو بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ جو ہے اللہ کے رسول، ایک یا پھر ہم جو ہے تفسیر بھی شروع کریں اور اس کو بھی ختم کرنے کی کوشش کریں، تو کچھ اس کے اندر ہم اضافی الفاظ، جو ہم اضافی کام ہم کو اس میں کرنے چاہیے۔ اور اسی طرح جو ہے، کیونکہ ہم کو قرآن کا اہتمام، اس لیے میں قرآن پہ جو ہے، ویسے تو ہم قرآن پر، کیونکہ قرآن رمضان میں نازل کیا گیا ہے، تو ہم ایک الگ سے اس کے لیے درس لیں گے، یا پھر جو ہے کتبے کے اندر بیان کریں گے قرآن رمضان میں نازل کیا تو اس کے کیا کیا فوائد ہیں، اور رمضان میں پڑھنے سے اور کیا کیا فائدے ہیں۔ لیکن یہ کہ آپ جان لیں کہ قرآن پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں، ایک تو ایک ایک حرف پہ 10-10 نیکیاں ملتی ہیں، اور رمضان میں اگر پڑھا جائے تو نیکیاں 70 اور 700، اور اللہ چاہے جتنی اس کو بڑھا دیتا ہے، تو آپ سوچیں کتنا فائدہ ہے۔ تو اس کو جو ہے، کس کو نہیں آتا ہے تو وہ سیکھے اس کو، آج تو مختلف جو ہے آپ کو ہندی میں مل جائے گا، رومنس میں مل جاتا ہے، انگلش میں مل جاتا ہے، اچارن مل جاتا ہے اس کا، جو آپ اس کو جو تلفظ کے ساتھ ادا کر سکیں، تو اس کو سیکھنے کی کوشش کریں، اس کو سیکھیں۔ ہاں یہ کہ آپ سیکھنے کی کوشش نہیں کریں گے، آپ نے کوشش نہیں کی، بولے نہیں سیکھا بچپن میں، نہیں سیکھا تو ابھی بھی نہیں سیکھا، تو پھر آپ گنہگار ہیں۔ آپ کے پاس میں بھی وقت ہے، آپ سیکھ سکتے ہیں، ذرائع موجود ہیں، اور آج تو اتنے ذرائع، میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل کے اندر، سب کے پاس موبائل ہے، اس میں ایپس آتے ہیں، اس کے اندر یہاں تک کہ آپ مخارج بھی سیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر تلفظ کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، تو اس کے اندر بتایا جاتا ہے کس طرح سے پڑھنا ہے قرآن کو، تو اس میں سکھایا جاتا ہے۔ تو حجت، آپ سوچیں، آپ کے ہاتھ میں، میں سمجھتا ہوں کہ 12-12 گھنٹے لوگوں کے ہاتھ میں موبائل رہتا ہے، 24 گھنٹے میں کم ہو گیا شاید، اور زیادہ رہتا ہے، 16-16, 18-18 گھنٹے موبائل رہتا ہے، وہ سوتا ہی کب ہے وہ آدمی، جب وہ موبائل بالکل ہی ہوتا ہے نا، اس کے سر پہ گرتا ہے اور نیند آ رہی، تب جا کے الگ رکھ کر سوتا ہے، وہ موبائل اس کو کہتا ہے سر پر گر کے کہ بھائی سو جاؤ، تیرے ہاتھ پر کام کرنا بند کر دیا، تب جا کر سوتا ہے بندہ، یہ حالت ہے آج موبائل۔ تو یہ جو ہم دیکھتے ہیں، تو یہ شرم کی بات نہیں، بڑی عمر بھی ہو گئی تو سیکھیں آپ اس کو۔ کئی صحابہ تھے جن جو انہوں نے 80 سال کی عمر میں ایمان کو قبول کیا، وہ تب جو ہے انہوں نے سیکھا، تو ہم اس کو جو ہے ان شاء اللہ سیکھنے کی اس کو کوشش کریں۔ نہیں تو اللہ نے قرآن میں فرمایا سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 125 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ ہم روزے قیامت اس شخص کو اندھا کر کر ہم اٹھائیں گے، روزے قیامت اس کو اندھا کر کے اٹھایا جائے گا۔ اور اسی طرح جو ہے رمضان کے اندر جو ہم تھوڑی کچھ جو چھوٹی موٹی چیزیں ہوتی ہیں، تو ان کو ہم لڑائی کا موضوع نہ بنائیں، رمضان کے اندر اس چیز کا ہم اہتمام کریں کہ چھوٹی موٹی چیزوں کو جو ہے اس کا موضوع نہ بنائیں۔ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہے تراویح کے مسئلے کے اندر، کوئی آدمی 8 پڑھ رہا ہے، کوئی 20 پڑھ رہا ہے، تو اس کے اندر لوگ کہتے ہیں نہیں اس کو ثابت کر، یہ ہے صحیح، یہی ہے فلاں، یہی ہے، اور پورا جو ہے ان کو ذکر اذکار عبادت کرنے کی بجائے وہ جو ہے اس کے اندر اس مسئلوں میں الجھ جاتے ہیں۔
اس مسئلوں کے اندر وہ پورے مہینہ صرف کر دیتے ہیں، وہ لگے ہوئے ہیں گروپس کے اندر، فیس بک پر، واٹس اپ کے اوپر، دلیلیں دلیلیں رات رات بھر دلیل سیری ہو گئی، دلیل دیتے دیتے ان کو کہ بھائی اتنی نہیں اتنی رکعت ہے، تو یہ کوئی موضوع نہیں ہے۔ وہ 20 پڑھ رہا ہے، وہ نفل ہی تو ہے، وہ 20 پڑھ رہا ہے، پڑھنے تو پڑھ تو رہا ہے، کم سے کم پڑھ تو رہا ہے، تو اس میں جھگڑے کے موضوع نہ بنائے، اسی چیزوں کو جھگڑے کے موضوع بنائے جس کا جو ہے اس سے کوئی دخل نہیں ہے۔ آج کوئی بہت بڑی سی تبدیلی نہیں آتی ہے اس سے، تو ان چیزوں کو موضوع نہیں بنانا چاہیے اور اس سے جو بچنا چاہیے، اور یہ جو ہے ہم کو زیادہ سے زیادہ عمل کی طرف اور عبادت کی طرف، اس کے ذکر کی طرف، قرآن کی طرف ہم کو دھیان دینے کی اس میں ضرورت ہے، اور اس کو جھگڑے کے موضوع نہ بنائے۔ لیکن یہ ہے کہ اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اس کے اندر ملوث رہتے ہیں، اس جھگڑوں کے اندر ملوث رہتے ہیں، وہ لڑتے رہتے ہیں، اور کون لڑتے بھی کون ہیں معلوم، لڑنے والا ایک جو عالم ہے وہ تو بیچارہ مسجد میں لگا ہوا ہے، دن میں اس کو کیا ہوتا ہے قرآن وہ ریڈ کرتا ہے تاکہ تراویح میں رات کو اس کو پڑھانا ہے، حافظ ہے تو وہ جو ہے اس کے اندر وہ کرتے ہیں تاکہ کچھ غلطی نہ ہو جائے، وہ اس میں لگے ہوئے ہیں، تو جو جانتے ہیں وہ تو عبادت میں لگے ہیں، وہ لڑ رہے کون جو آئی رمضان کے اندر ہے، وہ تراویح کے اندر آئے وہ لڑ رہے ہیں، وہ اس مسئلے میں الجھے ہوئے رہتے ہیں، اس مسئلے کے اندر آتے ہیں تو وہ لڑتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو صحیح نہیں ہیں، اس کے جو ہے وقت کو ضائع اس کے اندر نہ کریں۔ اور اسی طرح جو ہے بہت ساری اس کی جو ہے مسئلے اس کے اندر ہیں، مسئلے بھی ہیں اور کئی جو ہے اس کے مسائل بھی ہیں، لیکن ابھی وقت بھی نہیں کہ اس کے مسائل رکھیں، تو ان شاء اللہ مسائل ہم جو ہے اگلی بار ہوگا یا پھر جو ہے اور کبھی اس کو جاننے کی کوشش کریں گے، مسائل کیا ہیں کہ کن روزوں سے جو ہے نماز جو ہے یہ روزہ جو ہے اس کے اندر کس سے فاسد ہو جاتا ہے، کس سے ٹوٹتا ہے، کس سے مکروہ ہوتا ہے، کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، کیا اس کے اندر جو ہے غلطی سے کھا لیا تو کیا ہوتے ہیں، تو یہ مسائل کچھ ہیں، تو انشاءاللہ مسائل ہم جو ہے اگلی بار اگلے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ تو چند باتیں تھیں جو قرآن کی اہمیت اور فضیلت کے تعلق سے میں نے رکھنے کی کوشش کی، آپ کے میں اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا اور سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام بھی زندہ رکھے، اللہ جب موت دے سال میں موت دے، اللہ ہم سے راضی ہوں، اللہ سے راضی ہوں۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔